لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. سب سے پہلے سر کارڈیلی ویلکم ٹو اور چیف گیسٹ عبداللہ کا ہیلتھ صاحب ڈپٹی کمشنر کرک. سر وی آر آلسو ویری تھینک فل ٹو یو فار بینگ ہیئر ود اس ان اسپائٹ آف سو مچ انگیجمنٹس. بیفور گیونگ اوے دا پرائزز سر آئی ووڈ لائک ٹو ہائی لائٹ بریفلی دا فارمیٹ اینڈ کیلنڈر آف اسپورٹس انڈر ڈائریکٹریٹ آف ہائر ایجوکیشن and the position of our college in this regard. Sir, ہمارا صوبہ اسپورٹس کے لحاظ سے 8 زون میں تقسیم کیا گیا ہے اور ہمارے زون میں ڈسٹرکٹ کرک, ڈسٹرکٹ کوہاٹ اور ڈسٹرکٹ گنگو شامل ہے. سب سے پہلے سر انٹرا زون مقابلے ہوتے ہیں, یعنی زون میں جو کالجز ہیں, ہمارے زون میں 12 کالجز بنتے ہیں, اس کے مقابلے ہوتے ہیں. پھر انٹر زون میں جو ونر ہوتے ہیں وہ انٹرا زون یعنی پروینشل مقابلے پر ہوتے ہیں, ونر ونر زون کے پھر مقابلے کرتے ہیں. سر لیٹ می کلیئر دیٹ واٹ از اور پوزیشن ان دا سیٹ فارمیٹ. انٹرا زون میں سر ہمارا کالج پوسٹ گریجویٹ کالج کرک ہاکی, فٹ بال, باسکٹ بال میں ونر ہے اور بیڈمنٹن میں رنر اپ. According to the point table, our college occupies first position among the 12 colleges of zone. However, جہاں تک سر انٹر زون یعنی پروینشل مقابلے کا تعلق ہے, اس میں ہمارے زون نے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے among the 8 zones. اور اس تیسری پوزیشن میں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کرک کے طلبا پلیئر چاہی ہوئی ہے اور اس سارے پرفارمنس کا کریڈٹ سر ہمارے پرنسپل آنے پر پرنسپل پروفیسر بلکیاز صاحب کو جاتے ہیں, بیکاز ہی از دا مین اینڈ پرائم موٹیویٹر ٹو مول دا اسٹوڈنٹ ٹورڈز کریکولر اینڈ کو کریکولر ایکٹیویٹیز. اور اس پرفارمنس میں ہمارے اسپورٹس کمیٹی کا جو ممبر ہے پروفیسر احمد صاحب, اس کی کاوش قابل تحسین ہے اس زمن میں. اس کے علاوہ سر جو یہ جو آج میچ کھیلا گیا یہ سر انٹرا میورل پروگرام ہے یعنی ویدن دی ڈپارٹمنٹ آف دا سیم انسٹیٹیوشن. ہمارے کالج میں 11 ڈپارٹمنٹس ہیں سر اور ہر ایک ڈپارٹمنٹ کے ایک ایک ٹیم ہے. اس کے علاوہ فرسٹ اور سیکنڈ ایئر کا ایک کمبائنڈ ٹیم ہے. ہاسٹل میں بھی اسٹوڈنٹ رہائش پذیر ہے, اس کے بھی ایک ٹیم ہے, یعنی کل 13 ٹیمیں بنتی ہے اور سارے ٹیموں نے بھرپور بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اس ٹورنامنٹ میں. ونر اور رنر اپ کے علاوہ جو اور بہت اچھی ٹیم ہی تھی, ہارڈ لک فار دیم, انگلش ڈپارٹمنٹ کی ٹیم, پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ کی اینڈ اکنامکس ڈپارٹمنٹ کی ٹیم جو لاسٹ ٹائم اکنامکس ڈپارٹمنٹ ونر بھی تھا, ویل ڈن. اور اس ٹورنامنٹ کے نکات کے لیے سر ہمارا ایک کمیٹی کنسٹیٹیوٹ ہوا تھا. اس کمیٹی میں جو یہ جتنے بھی ٹورنامنٹ ہے اٹ واز کنڈکٹڈ ویری اسموتھلی اینڈ دا کریڈٹ گوز ٹو دا ممبرز آف دیٹ ویری کمیٹی, پرٹیکولرلی پروفیسر احتشام صاحب, پروفیسر تلا محمد صاحب, پروفیسر محب صاحب. آئی ایم ویری ویری گریٹفل ٹو یو پیپل سر. اینڈ لاسٹ ناٹ دا لیسٹ ہمارا جو کریکٹر بلڈنگ سوسائٹی ہے سر CBS, اس کے جو ٹیچرز ہیں, پروفیسرز ہیں اور جو اسٹوڈنٹ ہیں سر, they have fully extended their cooperation in the conduction of this tournament very smoothly. So I am also very grateful to them, sir. Sir, provincial level par mera ek request bhi hai. Provincial level pe jab sir muqable hote hain to hamare student jab yahan se jate hain Peshawar mein jab muqable hote hain to wahan polythene ka trek hota hai sir. First time wo dekhte hain وہاں پہ وہ کھلاڑی جو پشاور والے ہوتے ہیں جو ہر وقت پروفیشنل ہوتے ہیں, دے کنسیڈر دم سیلف ایتھلیٹ آف ویریس ایونٹس, روزانہ پریکٹس کرتے ہیں, فیسیلیٹیز اس کو اویلیبل ہوتی ہے. لیکن جب یہ ہمارے اسٹوڈنٹ ادھر چلے جاتے ہیں فرسٹ ٹائم یہ دیکھتے ہیں, آبزرو کرتے ہیں کہ اچھا یہ پولیتھین کا ٹریک ہے, لیکن جب مقابلہ ہوتا ہے تو ہمارے
कॉलेज का एथलीट 100 मीटर में, 400 मीटर में और 1500 मीटर में पोजीशन हासिल करता है सर। इंग्लिश डिपार्टमेंट का असद हमीद रैली इज ए